ہماری اور آپ کی زندگی کی اصل قدر و قیمت اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں جو ہو انتہائی قیمتی ہے، قابل قدر ہے، اور جس زندگی کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کوئی قدر نہ ہو، کوئی اہمیت نہ ہو، تو اس زندگی کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار تو نیتوں پر ہے۔ جب اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے اور نیت کا تعلق دل سے ہے، تو اس کا سیدھا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے اعمال کا تعلق ہمارے اور آپ کے دل سے ہے۔ اللہ کے پاس کامیابی سے ہمکنار وہ انسان ہوگا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ایک ایسا دل لے کر آئے جو شرک سے پاک ہو، بدعات سے پاک ہو، گناہوں سے پاک ہو، ہر قسم کی خرابیوں سے پاک ہو، ہر قسم کے غلط جذبات سے پاک ہو، خواہشات کی غلامی سے پاک ہو، شبہات کا گھر نہ بنے یہ دل، یہ دل یقین کی دولت سے مالا مال ہو، یہ دل اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت سے مالا مال ہو، یہ دل نیکیوں کی محبت سے معمور ہو، قلب سلیم جو لے کر آئے وہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کامیاب اور کامران ہوگا۔ دل کی بیماریاں، قلبی سکون حاصل کرنے کے لیے جانیے کتاب و سنت کے حکیمانہ اصول۔ شیخ عبد الحسیب مدنی کے ساتھ ہر جمعرات رات 8 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔